मेरे भाई के निकाह के वक़्त हमसे एक बहुत बड़ा झूठ बोला गया, लेकिन इस वक़्त हमें अंदाज़ा नहीं था कि ये एक झूठ आने वाले सालों में हमारे पूरे घर का सुकून तबाह कर देगा। मेरी भाभी की उम्र हमें गलत बताई गई थी। जो उम्र हमें बताई गई थी हकीकत में वो इससे 4 से 5 साल बड़ी थी। लेकिन निकाह के वक़्त उन लोगों ने इतनी मोहब्बत, इतनी मीठी बातें की कि हम सब इन पर यकीन कर बैठे। मेरे भाई आदिल की उस वक़्त अभी जॉब नहीं हुई थी, इसलिए मेरी अम्मी ने शुरू में ही साफ़ कह दिया था, देखें अभी मेरे बेटे की जॉब नहीं है, हम सिर्फ़ निकाह कर लेते हैं, शादी 3 साल बाद करेंगे ताकि बच्चे सेटल हो जाएँ। और इस बात पर मेरी भाभी के घर वाले फ़ौरन मान गए। हमें लगा बहुत समझदार लोग हैं, लेकिन हमें क्या मालूम था कि असल खेल तो निकाह के बाद शुरू होना है। निकाह के चंद दिन बाद ही मेरी भाभी का भाई और इसके वालिद रोज़ हमारे घर आने लगे। रोज़ नई बातें, रोज़ नई मोहब्बतें, कभी मिठाई ले आते हैं, कभी फल और कभी इस तरह की कोई ना कोई चीज़। और फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो अम्मी को इमोशनली प्रेशर देना शुरू कर देते हैं। बाजी अब निकाह हो गया है, लोग बातें करते हैं, लड़की को ज़्यादा देर बिठाना अच्छा नहीं लगता। अम्मी बार-बार एक ही बात कहती हैं, भाई अभी आदिल की जॉब नहीं है, लेकिन वो फ़ौरन जवाब देते, आप फ़िक्र क्यों करती हैं, जॉब हम लगवा देंगे ना। ये सुनकर अम्मी थोड़ा नरम पड़ जाती हैं, क्योंकि हर माँ चाहती है कि इसके बच्चे की ज़िंदगी संवर जाए। फिर एक दिन मेरी भाभी की अम्मी ने नई शर्त रख दी, देखें शादी बहुत अच्छी होनी चाहिए, खाने बेहतरीन होने चाहिए, कपड़े ब्रांडेड होने चाहिए और हमारी बेटी के लिए अलग पोर्शन भी बनना चाहिए। अम्मी हैरान रह गईं, अलग पोर्शन? वो बड़े फ़ख्र से बोली, हमने अपने रिश्तेदारों को भी तो दिखाना है, हमने अपनी बेटी कहाँ ब्याई है। मैंने पहली बार अम्मी के चेहरे पर परेशानी देखी, क्योंकि हमारी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी। अब वो एक आम सरकारी मुलाजिम थे, घर पहले से ही मुश्किल से चल रहा था। लेकिन अम्मी ने फिर भी हार नहीं मानी, उन्होंने अपने जेवर बेच दिए, अब्बू ने कर्ज लिया सिर्फ इसलिए कि कहीं लड़की वालों को शिकायत ना हो। शादी की तैयारियां शुरू हो गई, पूरा घर दिन रात लगा हुआ था। अम्मी रात रात भर जागती, कपड़ों के डिज़ाइन देखती, खाने के मेन्यू बनाती और इधर लड़की वालों की डिमांड्स ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। ये सोफ़ा अच्छा नहीं, ये रूम छोटा है, नया होना चाहिए, एसी बड़ा होना चाहिए, फ्रिज, यहाँ तक कि उन्होंने किचन के बर्तन तक में नुक्स निकालने शुरू कर दिए। लेकिन अम्मी खामोश रहीं, क्योंकि वो सिर्फ एक बात चाहती थी कि मेरे भाई की शादी सुकून से हो जाए। आखिरकार शादी का दिन आ गया। भाभी बहुत खूबसूरत तैयार हुई थी, लेकिन अजीब बात ये थी कि वो हर वक्त चुप चुप सी थी, ना हंसी ना एक्साइटमेंट। पहले हमें लगा शायद शर्मा रही है, लेकिन हकीकत कुछ और थी। शादी के चंद दिन बाद ही भाभी का असल रवैया सामने आना शुरू हो गया। वो ना घर का कोई काम जानती थी, ना किसी से सीधे मुंह बात करती थी। सुबह 10-11 बजे से पहले ना उठती, अम्मी किचन में अकेली काम करती रहती और वो मोबाइल पर लगी रहती। शुरू में अम्मी ने बहुत प्यार से समझाया, बेटा थोड़ा घर के काम सीख लो, लेकिन वो फौरन नाराज़ हो जाती। मेरे घर में मुझे कभी किसी ने काम नहीं करवाया, ये सुनकर अम्मी खामोश हो जाती। फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मेरे भाई को भी बदलना शुरू कर दिया। पहले मेरे भाई अम्मी के बगैर खाना नहीं खाते थे, अब हर वक्त अपनी बीवी के साथ रूम में रहते और भाभी हर वक्त इनके कान भरती, तुम्हारी अम्मी मुझे पसंद नहीं करती, तुम्हारी बहनें मुझे जेलस होती हैं। और घर का माहौल ख़राब होने लगा। रोज़ नई लड़ाइयाँ, रोज़ नई शिकायतें और सबसे बड़ी बात, जिस जॉब का वादा लड़की वालों ने किया था वो कभी लगी ही नहीं। हर बार नया ड्रामा, अम्मी अभी वैकेंसी नहीं, अगले महीने हो जाएगी ना अम्मी, इस तरह बाइट डाल देते। हमारा बंदा बाहर गया हुआ है और इसी दौरान हमें एक और शौक मिला। एक दिन इत्तेफाक से भाभी की पुरानी डिग्री हमारे हाथ लग गई। इस पर लिखी डेट देखकर अम्मी के हाथ काम गए, क्योंकि इस हिसाब से भाभी की उम्र वो नहीं थी जो हमें बताई गई थी। वो हमसे 4-5 साल बड़ी थी। अम्मी पूरी रात रोती रही, हमसे इतना बड़ा झूठ क्यों बोला इन लोगों ने। लेकिन असल मसला उम्र का नहीं था, असल मसला धोखा, झूठ, लालच और वो फेक इज्जत जो दिखाने के लिए उन्होंने हमारे घर को कर्जों में डुबो दिया था। एक दिन अब्बू ने गुस्से में कहा, हमने रिश्ता मांगा था, सौदा नहीं किया था। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मेरे भाई और भाभी के दरमियान भी रोज़ लड़ाइयाँ शुरू हो चुकी थी, क्योंकि हकीकत ज़्यादा दिन छुप नहीं सकती। मेरे भाई को एहसास होने लगा था कि इसे सिर्फ इस्तेमाल किया गया है। ना मोहब्बत थी और ना ही खलूस, सिर्फ डिमांड्स थी, सिर्फ दिखावा था। और फिर एक रात मैंने पहली बार अपने भाई को रोते हुए देखा। वो अम्मी के पास बैठा था और कह रहा था, अम्मी काश आप मेरी शादी इतनी जल्दी ना करती। अम्मी खामोशी से आंसू पूंछ रही थी, क्योंकि बाज़ औक़ात माँ बाप बच्चों की खुशी के लिए वो फैसला कर लेते हैं जिनका दुख फिर पूरी ज़िंदगी उठाना पड़ता है। इस तरह वक्त गुजरता गया, लेकिन हमारे घर का सुकून दिन ब दिन ख़त्म होता जा रहा था। भाभी हर वक्त किसी न किसी बात पर नाराज़ रहती, कभी खाने पर एतराज़, कभी घर के माहौल पर, कभी अम्मी के अंदाज पर। और अजीब बात ये थी कि गलती चाहे किसी की भी हो, कसूर हमेशा हमारे घर वालों का निकलता।
میرے بھائی عادل کی حالت بھی عجیب ہونے لگی تھی۔ وہ ایک طرف اپنی بیوی کی خوش کرنا چاہتا تھا اور دوسری طرف اپنے گھر والوں کی ٹوٹی ہوئی حالت دیکھ رہا تھا۔ ابو قرضوں میں ڈوب چکے تھے، جو الگ پورشن بنایا گیا تھا اس کی قسطیں ابھی چل رہی تھیں۔ امی کے زیور بک چکے تھے اور جن لوگوں نے وعدے کیے تھے اب وہ فون تک بھی نہیں اٹھاتے تھے۔ ایک دن بھابھی کی امی ہمارے گھر آئیں۔ امی نے بہت عزت سے بٹھایا، لیکن وہ آتے ہی بولی میری بیٹی بہت کمزور ہو گئی ہے، اسے یہاں سکون نہیں مل رہا۔ امی حیران رہ گئیں، کیونکہ حقیقت تو یہ تھی کہ بھابھی نے کبھی اس گھر کو اپنا گھر سمجھا ہی نہیں تھا۔ وہ ہر وقت اپنے میکے والوں کے ساتھ کالز پر رہتی اور وہاں بیٹھ کر ہمارے گھر کی ایک ایک بات بتاتی، یہاں تک کہ گھر کے خرچے تک ڈسکس ہوتے۔ ایک دن میں نے خود سنا بھابھی اپنی امی سے کہہ رہی تھی یہ لوگ اتنے امیر نہیں جتنا ہم نے سمجھا تھا۔ یہ سن کر میرے دل میں آگ لگ گئی، کیونکہ امی ابو نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر سب کچھ کیا تھا، لیکن شاید کچھ لوگ صرف لینے آتے ہیں، نبھانے نہیں۔ پھر ایک دن بہت بڑا جھگڑا ہوا۔ بھابھی نے غصے میں آ کر کہا میں یہاں نوکرانی بننے نہیں آئی، اور امی خاموش رہی۔ لیکن میرے بھائی نے پہلی بار سخت لہجے میں کہا کسی نے تمہیں نوکرانی نہیں بنایا، صرف گھر سمجھنے کو کہا ہے۔ بھابھی فوراً رونے لگی اور حسب عادت اپنے میکے فون کر دیا۔ 2 گھنٹے بعد ان کا بھائی اور والد ہمارے گھر پہنچ گئے۔ گھر آتے ہی اونچی آوازیں شروع ہو گئی، ہماری بہن کو رلایا کیوں؟ یہی عزت دیتے ہو آپ لوگ؟ ہم ابھی اپنی بیٹی کو لے جاتے ہیں۔ پورا محلہ جمع ہو گیا۔ امی بار بار سمجھاتے رہیں بات اتنی بڑی نہیں، لیکن انہیں تو بس لڑائی چاہیے تھی۔ اسی دوران بھابھی کے بھائی نے غصے میں ایک ایسی بات کہہ دی جس نے میرے بھائی کو اندر سے توڑ دیا۔ وہ بولا ہم نے اپنی بہن تم لوگوں پر احسان کر کے دی تھی۔ یہ سن کر میرے بھائی کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے فوراً کہا رشتہ احسان نہیں ہوتا۔ گھر میں خاموشی چھا گئی۔ پہلی بار میرے بھائی کی آواز میں درد صاف سنائی دے رہا تھا۔ اس رات وہ بہت دیر تک چھت پر بیٹھا رہا۔ میں اس کے پاس گئی۔ وہ آسمان کو دیکھتے ہوئے بولا کاش کسی نے مجھے شادی سے پہلے حقیقت بتا دی ہوتی۔ میں خاموش رہی، کیونکہ بعض سچ ایسے ہوتے ہیں جو بہت دیر سے سامنے آتے ہیں۔ پھر آہستہ آہستہ بھابھی کا رویہ اور بدلنے لگا۔ وہ الگ رہنے کی ضد کرنے لگی۔ مجھے جوائنٹ فیملی پسند ہی نہیں ہے، حالانکہ الگ پورشن پہلے ہی بنایا جا چکا تھا، لیکن اب انہیں پورا گھر الگ چاہیے تھا۔ میرے بھائی کی جاب ابھی بھی نہیں لگی تھی۔ وہ چھوٹی موٹی جابز کر کے گھر چلا رہا تھا، لیکن بھابھی کی ڈیمانڈز ختم ہی نہیں ہو رہی تھی۔ مجھے نئی گولڈ سیٹ چاہیے، ہمیں گاڑی لینی ہے، میرے کزن کی لائف اس طرح ہے، فلانے کی لائف اس طرح ہے، اور میرے بھائی کے چہرے سے سکون غائب ہوتا جا رہا تھا۔ ایک دن امی نے روتے ہوئے کہا بیٹا شادیاں آسانی سے نہیں نپتی، صبر کرنا پڑتا ہے۔ لیکن بھابھی پر کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوا۔ پھر ایک دن وہ ہوا جس کا کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ میرے بھائی نے اچانک کہا میں تھک گیا ہوں۔ اس کی آواز ٹوٹ رہی تھی۔ میں نے محبت سے گھر بسانے کی کوشش کی، لیکن ہر بار مجھے تانے ملے۔ امی فوراً رونے لگی اور پہلی بار مجھے اپنے بھائی پر ترس آیا، کیونکہ لوگ ہمیشہ عورت کا درد دیکھتے ہیں، لیکن بعض مرد بھی اندر سے خاموشی سے ٹوٹ رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک دن ایسا طوفان آیا جس نے ہمارے گھر کی بچی کچی خاموشی بھی ختم کر دی۔ صبح کا وقت تھا، میں کچن میں تھی، میں اپنے کمرے میں تھی اور بھابھی حسب معمول فون پر اپنی امی سے بات کر رہی تھی۔ اچانک ان کی آواز اونچی ہونے لگی، میں اب یہاں ایک دن بھی نہیں رہ سکتی۔ امی فوراً باہر آئیں، کیا ہوا بیٹا؟ بھابھی نے غصے سے کہا آپ لوگوں نے میری زندگی خراب کر دی ہے۔ امی حیران رہ گئی، ہم نے؟ بھابھی چیختے ہوئے بولی ہاں، آپ کے بیٹے کی اچھی جاب ہے نہیں ہے نا، نہ کوئی لائف سٹائل ہے، نہ کوئی کمفرٹ ہے۔ میں نے پہلی بار امی کو اتنا بے بس دیکھا۔ وہ صرف اتنا بول سکی بیٹا ہم نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر سب کچھ کیا، لیکن بھابھی رکنے کو تو نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ یہی تو مسئلہ ہے، آپ لوگوں نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر دکھاوا کیا۔ یہ جملہ سن کر امی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ واقعی انہوں نے اپنی حیثیت سے بڑھ کر سب کچھ کیا تھا، صرف اس رشتے کو بچانے کے لیے۔ اتنے میں بھائی عادل بھی آگے۔ اس نے بھابھی کو غصے میں دیکھا، پھر امی کے آنسو دیکھے اور پہلی بار زور سے چیخا بس کرو۔ پورا گھر خاموش ہو گیا۔ میرے بھائی کی آنکھیں لال ہو چکی تھی۔ وہ کانپتی ہوئی آواز میں بولا میں نے تمہیں کبھی کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دی، اپنی ضرورتیں ماری، قرض اٹھائے، دن رات محنت کی، صرف اس لیے کہ تم خوش رہو۔ بھابھی تنزیہ ہنسی خوش؟ یہ زندگی خوشی ہے؟ یہ سن کر میرے بھائی کا دل جیسے ٹوٹ گیا۔ وہ چند لمحے خاموش کھڑا رہا، پھر آہستہ سے بولا اگر تم اتنی ہی ناخوش ہو تو چلی جاؤ۔ امی فوراً گھبرا گئی، عادل یہ کیا کہہ رہے ہو؟ لیکن شاید بہت دیر ہو چکی تھی۔ بھابھی فوراً اپنے کمرے میں گئی، اپنے کپڑے سوٹ کیس میں ڈالنے لگی اور ساتھ ساتھ اپنے مائکے فون بھی کر دیے۔ 2 گھنٹے بعد ان کے گھر والے پھر ہمارے دروازے پر کھڑے تھے۔ اس بار ان کے چہروں پر غصہ کم اور غرور زیادہ تھا۔ بھابھی کے بھائی نے آتے ہی کہا ہم اپنی بہن کو یہاں مزید ذلیل نہیں ہونے دیں گے۔ میرے بھائی نے تلخ لہجے میں کہا ذلیل تو ہم ہو گئے ہیں، جھوٹ بول کر رشتہ کیا، جھوٹی امیدیں دیں اور پھر ساری زندگی ہمیں ناکافی محسوس کرواتے رہے۔ گھر میں خاموشی چھا گئی۔ پہلی بار میرے بھائی نے دل کی ساری بھڑاس نکالی،
لیکن بھابھی کے والد فوراً بولے ہماری بیٹی میں کیا کمی ہے؟ میرے بھائی نے دکھ بری ہنسی ہنسی، کمی عمر میں نہیں تھی، کمی سچائی میں تھی۔ یہ سن کر سب خاموش ہو گئے کیونکہ حقیقت کبھی زیادہ دیر چھپ نہیں سکتی۔ اور اس دن کے بعد ہمارا گھر پہلے جیسا کبھی نہ رہا۔ امی ہر وقت خاموش رہنے لگی، ابو پہلے